بسم اللہ الرحمن الرحیم، لوگوں کو اپنے شر سے بچا کر رکھیں۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ کون سا عمل افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ پر ایمان لانا اور اس کے راستے میں جہاد کرنا۔ میں نے پوچھا کہ کون سا غلام آزاد کرنا افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مالک کے نزدیک سب سے اعلیٰ ہو اور سب سے زیادہ قیمتی ہو۔ میں نے کہا، اگر میں ایسا نہ کر سکوں تو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کسی کاریگر کی مدد کرو یا کسی بے ہنر کا کام کر دو۔ میں نے عرض کیا، اگر میں یہ عمل بھی نہ کر سکوں تو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پھر تم لوگوں کو اپنے شر سے بچا کر رکھو، کیونکہ یہ بھی تمہارا اپنے نفس پر صدقہ ہے۔ صحیح بخاری۔